नाज़रीन करम सलामुन अलैकुम। मैं हूं यासूब और आपने देखना शुरू कर दिया है आज़ादारी चैनल 72। काफ़ी दिनों के बाद एक बार हम फिर रोज़ा बाबुल मुराद हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास के दरबार में आए हैं। मकसद ये है कि जितने भी मोमिनीन ने हमारा किसी भी तरीके से साथ दिया था उनको भी ये दिखा दिया जाए कि आप देख सकते हैं जो छत पड़ी थी वो सेंटरिंग अब खुल रही है। और दूसरा मकसद है कि फ़िलहाल हुज्जतुल इस्लाम आले जनाब मौलाना सैयद शमशाद अहमद रिज़वी साहब क़िबला गोपालपुरी मुकीम दिल्ली ये भी तशरीफ़ लाए हैं। इनकी भी हाज़िरी दर्ज हुई है रोज़े पे। तो क़िबला के भी तासुरात जानने की कोशिश करेंगे कि क़िबला के वतन में जो गाज़ी अब्बास का इतना आलीशान रोज़ा तामीर हो रहा है, क़िबला के क्या कुछ तासुरात हैं। फिर से वो शेर कहना चाहेंगे कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग साथ होते गए और कारवां बनता गया। सन 2018 में इस रोज़े की बुनियाद रखी गई थी। आज की अगर बात करें तो 11 फरवरी 2021 अल्हम्दुलिल्लाह ये काम छत तक पहुंच गया है, आखिरी छत तक पहुंच गया है। अब मीनारे और गुंबद का काम होना है और सारी फिनिशिंग होनी है और टाइल्स और मार्बल का काम होना है। क़िबला हैं कहते हैं कि अगर चाहते हो फ़ातिमा ज़हरा को बुलाना, हर गाँव में एक रोज़ा अब्बास बना दो। क़िबला की हाज़िरी है, क़िबला के तासुरात जानने की कोशिश करते हैं। क़िबला आपके वतन में मौला अब्बास का आलीशान रोज़ा तामीर हो रहा है, आपके क्या कुछ तासुरात हैं, ज़रा रखें नाज़रीन के सामने। बहरहाल मैं चूँकि वतन से दूर दिल्ली रहता हूँ तो अभी तक तो आपके चैनल पे और दूसरे ज़राए से वीडियो पे मैं देखता था, वहीं से दिल से दुआएं निकलती थीं। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह एक मोमिन की मजलिस चेलुम पढ़ने में आया था तो हाज़िरी का शरफ़ हासिल हुआ। आज आँखों से देख के दिल खुश हो गया। हिम्मत मर्दा मदद खुदा, जब मर्द हिम्मत कर लेते हैं तो अल्लाह की मदद भी आती है। और यकीनन ये काम आसान नहीं था, लेकिन मुश्किल काम को आसान बनाना तो इन्हीं हस्तियों का काम है जिनके नाम से ये रोज़ा बन रहा है। मैं तबर्रुकन एक दो आयतों से इस्तिफ़ादा करूँगा ताकि मोमिनीन की ज़्यादा इधर तवज्जो हो। अल्लाह कादिर मुतलक़ है, वो चाहे तो किसी भी शय को लफ्ज़ कुन से पैदा कर सकता है। लेकिन जब उसने अपने नाम का एक घर बनवाया तो आयत कुरान में मौजूद है, इन्ना अव्वल बैती वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बबक्कता मुबारकन हुदल लिल आलमीन, सबसे पहला घर जो बनाया गया। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने कहा जो मैंने बनाया, बनाया गया। अब किसके ज़रिए बना वो भी कुरान से वाज़ेह हो जाएगा कि अपने बंदों को ज़िम्मेदार बनाए कि ऐसा घर बनाओ। उसके लिए आयत है इज़ यरफ़अ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैत रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। मेरे रसूल मेरे हबीब याद करो उस वक्त को जब इब्राहीम और इस्माइल दोनों बाप बेटों ने मिलकर खाने काबा की दीवार को बुलंद करना शुरू किया और कहा कि रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। या अल्लाह हमारी कोशिशों को, हमारी मसाई जमीला को तू कबूल फरमा ले। तो अल्लाह जो है वो भी चाहता है, वो हर काम खुद भी कर सकता है जो कादिर मुतलक़, लेकिन उसने एक उसूल दिया कि ऐसे नेक कामों में तुम हिस्सा लो, इसलिए कि हमने तुम्हें फ़ाइल मुख्तार बना के भेजा है। तो अब चलिए वो काबे की बात थी। अब एक मिसाल यहीं से गुरेज़ है मेरा कि रसूल इस्लाम ने जब मक्के से हिजरत की तो मदीने में एक मस्जिद बनवाई जिसका नाम है मस्जिद क़ुबा। हाजी हज़रात जाते हैं, ज़ियारत करके आते हैं उस मस्जिद की। चूँकि हर मुसलमान उस मस्जिद में जाके नमाज नहीं पढ़ सकता, लिहाजा हमें शरई तौर पर इजाज़त दी गई कि अब तुम अपने अपने गांव देहात शहर हर जगह ऐसी ही मस्जिद बनवा लो। आज मस्जिदों की कोई गिनती नहीं है। अब बहुत से लोग कहते हैं कि भाई ये रोज़ा बनाने से क्या फ़ायदा। तो मैं कहता हूँ आपको मस्जिद बनाने से क्या फ़ायदा। आप मस्जिद में वहाँ नमाज नहीं पढ़ सकते तो एक आसानी पैदा की। हमारी शरीयत को सीरत सहला कहा जाता है कि अपने अपने इलाक़ों में, अपने अपने गाँव में, शहरों में मस्जिद बना लो। आज मस्जिदों की गिनती नहीं। उसी तरीक़े से कि हर अज़ादार करबला जाके इमाम हुसैन या जनाब अब्बास के रोज़े में जाके मुहर्रम नहीं मना सकता। इसलिए यहीं से हमें जवाज़ मिला कि अगर मस्जिदों की शबीहें बन सकती हैं तो रोज़ों की भी शबीहें गांव देहात शहर हर जगह बन सकती है और बननी चाहिए। ये बहुत बड़ा इक़दाम है। मैं यहाँ के तमाम बुज़ुर्गों को जिनकी दुआओं से ये काम इस मंजिल तक पहुँचा और तमाम नौजवानों को दिल की गहराई से दुआ देता हूँ कि उन्होंने एकजुट होकर
اس کام کا بیڑا اٹھایا، ذمہ داری اپنے سر پہ لی، اور ماشاءاللہ خدا نظر بد سے بچائے بہترین عمارت تیار ہو رہی ہے۔ میں ابھی سرداب میں بھی گیا تھا، ہو بہو مولا عباس کے روضے جیسا ہی روضہ یہ بن رہا ہے۔ جب یہ بن کے تیار ہوگا تو لگے گا کہ جیسے کربلا سے اٹھا کے اس روضے کو یہاں سرزمین گوپال پور میں رکھ دیا گیا۔ لیکن میں یہ گزارش کروں گا، قطرہ قطرہ دریا میں شود، قطرہ قطرہ مل کے دریا بن جاتا ہے۔ قرآن کا بھی حکم ہے کہ وَتَعَاوَنُوا بِالْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، نیکی اور تقوی کے کام میں ایک دوسرے کا ہاتھ بٹاؤ، یہ حکم ہے۔ تو اگر اس نیکی میں اور اس تقوی کے کام میں اگر کوئی لوگ ہاتھ بٹا کے ثواب حاصل کرنا چاہیں تو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بھی حصہ لیجئے، آپ خود سوچئے کہ آپ کو اس میں نیک کام میں حصہ لینا چاہیے نہیں لینا چاہیے۔ جناب عباس جو ہے ان کا بہت بڑا ہم لوگوں پہ حق ہے، ہم اس حق کو تو ادا نہیں کر سکتے، لیکن جتنا بھی بطور شکریہ ممکن ہے اتنا تو کر سکتے ہیں۔ لہٰذا میں گزارش کرتا ہوں تمام مخلصین سے، خاص طور سے اہل وطن سے، اور بالعمومی طور پر تمام مومنین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنی توجہ کا سلسلہ جاری رکھیں جب تک یہ عمارت تکمیلے کو نہ پہنچ جائے۔ دامے درمے قدمے سخنے آپ جو ہے اس کار خیر میں حصہ لیتے رہیں، اور اس کا بہت بڑا اجر آپ کو انشاءاللہ ملے گا۔ میں کوئی چندہ مانگنے کے لیے نہیں کھڑا ہوا ہوں، بس میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اپنے کمبودیہ وسائل کے باوجود ان بچوں کا، نوجوانوں کا حوصلہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ کام بیچ میں رک نہیں رہا ہے، کسی نہ کسی طریقے سے بڑھ رہا ہے۔ تو اس کار خیر میں سبھی مومنین اور مخلصین کو جو ہے حصہ لینا چاہیے، کیونکہ زبان سے یا عباس کہنا اور ہے، اور عباس کے غلام ہونے کا عمل سے ثبوت دینا اور ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں ہے، کچھ تبرکات ہیں، وہ انشاءاللہ مخصوص تاریخ میں وہ تبرکات یہاں رکھے جائیں گے، جس میں مولا عباس کے قبر مطہر کی اصل مٹی ہے جو کسی طریقے سے آتا ہی ہے، مولا حسین علیہ السلام کے قبر کی اصل مٹی ہے۔ دونوں مٹیاں انشاءاللہ جو لحد بن رہی ہے اس میں رکھی جائے گی اپنے وقت کے اوپر، اس کا اعلان بھی ہوگا۔ اور میں آج دعوے سے کہتا ہوں، میری بات نوٹ کر لیجئے کہ کوئی بھی مصیبت زدہ، غم زدہ، پریشان حال ایسا نہیں ہوگا جو یہاں در پہ سر جھکائے اور مولا عباس کا واسطہ دے کے اللہ سے دعا کرے اس کی دعا قبول نہ ہو۔ 100% جو بھی جس مذہب کا بھی ہوگا وہ یہاں آئے گا، دعا مانگے گا، اس کی منوکامنائیں پوری ہوں گی، اس کی دعائیں پوری ہوں گی، اس لیے کہ یہی وہ در ہے جہاں مانگنے والوں کا مذہب نہیں پوچھا جاتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہاں ہم نے بچپن سے سب کچھ یہاں کا دیکھا ہے سلسلہ۔ 7 محرم کو عظیم الشان جلوس آتا ہے مولا عباس کے علموں کا، تقریباً 200-250 علموں کا جلوس ہوتا ہے، وہ منظر دیکھنے لائق ہوتا ہے، اور پوری بستی اور علاقے کے لوگوں کا جذبہ ایک جیسا ہی ہوتا ہے، چاہے وہ ہندو ہوں، مسلمان ہوں، سنی ہوں، شیعہ ہوں، سب پورے جذبہ اعضاء کے ساتھ یہاں حاضری دینے آتے تھے۔ کل یہاں کوئی عمارت نہیں تھی، لیکن اب الحمدللہ اس جگہ کے اوپر عمارت تیار ہو رہی ہے، جو اس کا نام یوں ہی نہیں رکھا گیا باب الحوائج۔ باب الحوائج یعنی وہ در جہاں سب کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں، انشاءاللہ سب کی حاجتیں پوری ہوں گی، ہوتی رہیں گی۔ چلیے، اتفاق یہ رہا ہے کہ قبلہ کو ایک مجلس جو کہ چہلوں کی مجلس تھی اسے خطاب کرنا تھا، قبلہ کی بھی حاضری یہاں درج ہوئی ہے۔ اس زمین کی بات کریں تو یہاں 7 محرم کو ہمارے بستی کے تمام ہی عزادار علم لے کے پہنچتے تھے، جسے حسینی پرتی کہا جاتا تھا۔ آج کی اگر بات کریں تو اسی زمین پر ایک عالیشان روضہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کی نظروں کے سامنے ہے۔ 2018 میں بنیاد میں ہاتھ رکھا گیا تھا، اور آج کی بات کریں تو بالکل روضہ بالکل مکمل ہے، اب بالکل فنیشنگ ہی بس بچی ہوئی ہے۔ قبلہ اس زمین کی تاریخ کے بارے میں بھی آپ کے کچھ تاثرات ہیں تو وہ بھی دیکھیے، ہم نے جب سے آنکھ کھولی ہے تب سے ہم یہ سلسلہ دیکھ رہے ہیں۔ 7 محرم یہاں کی ایک بہت ہی ایسی تاریخی چیز ہے کہ صرف بستی والے نہیں، علاقے کے تمام جوار کے لوگ آتے ہیں، اور جب یہ خالی زمین تھی، جب بھی یہاں لوگ آتے تھے، مختصر مصائبی مجلس ہوتی تھی، پھر نوا ہوتا تھا، گریا ہوتا تھا، اور اسی بیچ لوگ اسی خاک پہ بیٹھ کے دعا کرتے تھے۔ نسبت سے عظمت ہوتی ہے، صرف اتنی نسبت تھی کہ مولا عباس کا عالم آتا سال میں ایک بار، اور اس زمین کی عظمت ہو گئی کہ لوگ یہاں زمین پہ بیٹھ کے دعا
کرتے تھے ان کی دعائیں قبول ہوتی تھیں، منتیں پوری ہوتی تھیں. اگر منتیں لوگوں کی پوری نہ ہوتی تو بھیڑ کم ہو جاتی، لیکن جیسے جیسے منتیں پوری ہوتی رہی، شہرت ہوتی رہی تو اس زمین کو اہمیت حاصل ہوتی رہی. بس اس کا احساس تھا کہ کاش یہاں کوئی ایک علامت ایسی ہو جاتی جس سے زمین اپنے آپ پہچانی جائے، بتانے کی ضرورت نہ ہو. الحمدللہ اللہ نے وہ دن دکھا دیا. اب یہ عمارت بن رہی ہے، اب اس کی شان دوبالا ہو گئی ہے انشاءاللہ تعالی. خداوند عالم جو ہے سبھی کو ایسی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ان کے جذبہ ولا اور جذبہ اعضاء کو سلامت رکھے. بالکل، بہت بہت شکریہ قبلہ. بالکل یہ زمین اس کا معجزہ یہ ہے کہ اپنے تو اپنے غیروں کی بھی یہاں سے مرادیں پوری ہوتی تھیں. الحمدللہ آج آپ روضہ پھر سے دیکھ سکتے ہیں، چھت تک کام مکمل ہو گیا ہے. اب گنبد اور مینارے کا کام ہونا ہے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ساری فنیشنگ اب نیچے سے کام لگا ہوا ہے، اب وہ کام ہونا ہے. اس کے بعد ٹائلس اور ماربل کا بھی کام ہونا ہے. پھر سے ہم ان تمام ہی ناظرین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے کسی بھی طریقے سے ہمارا ہر قدم پر ساتھ دیا ہے. ان کا دل کی گہرائیوں سے ہم دعا کرتے ہیں اور روضے کے صدقے میں دعا بھی کرتے ہیں کہ مولا ان سب کو سلامت رکھے، اپنی حفظ و امان میں رکھے.